दास्तान हयात अस कलम ज़हरा बिनते खालिद किस्त नंबर 2। हाँ बंदर कैसा दिया? हयात आयान के सामने आई जो कि उमैर से बैठा बातों में मसरूफ था। अब जबकि वहां बड़ों में से कोई मौजूद नहीं था, सिर्फ बच्चों का टोला था, तो हयात अपनी फतह का ढिंडोरा पीटने आई थी। छिपकली, तुमसे मेरे बहुत से हिसाब निकलते हैं, तुमने अच्छा नहीं किया। आयान ने उसे गुस्से से घूरा। मैं तो डर गई। उसने दिल पर हाथ रखते हुए बिल्कुल आयान की नकल उतारी। जब ही वासिफ अंदर आया और ऐलान किया, चलो सब आइसक्रीम खाने चलें, मगर मजाल है जो कोई टस से मस हुआ हो, सिवाय बैनिश के। वो फौरन राजी हो गई थी। उठो भी, वासिफ ने दोबारा कहा और साथ ही अब्दुल्ला को झिंझोड़ा, जो पास वाले सोफे पर बैठा था। हमें नहीं खानी आइसक्रीम, खिलाना है तो मीठा पान खिलाएं। हयात बोली और आयत ने हाँ में हाँ मिलाई। पागल हो क्या? हाजिक ने अचंभिने से कहा। लो, मैं कौन सा तुम्हें सड़क पे चल के डांस करने का कह रही हूं। वो डटी रही। साथ ही साथ उसने हानिया को भी घुरा के भी बोलो। हाँ हाजी, तो मुंह बंद रखो। और वासी भैया आप कुछ बोलो। शुक्र के हानिया ने भी मुंह खोला था। मगर हयात आसिफ ने कुछ बोलना चाहा तो आयान ने बात काट दी। चले ना भाई, कुछ नया ट्राई करते हैं। वैसे भी आपके चहीती की फरमाइश है। उमैर ने भी तायीद की और सब उठ गए। वासिफ भाई, आधे बच्चे आपकी गाड़ी में और आधे मेरी गाड़ी में चले जाते हैं। उमैर ने उठते हुए गाड़ी की चाबी उठाई और वासिफ ने भी सर हिला दिया। मैं वासिफ भाई के साथ, हयात ऐलान करते हुए बोली। वासिफ जाकर बड़ों को इत्तला दे आया कि वो लोग बाहर जा रहे हैं। तुमने तो पार्टी बदल ली परी, उमैर ने मसनूई एक्टिंग करते हुए कहा। हयात ने हंसते हुए वासिफ के बाजुओं में बाजू डाल दिए। वो वासिफ और उमैर में कोई फर्क नहीं करती थी, उसे दोनों से ही बराबर प्यार था, और वासिफ भी उसे छोटी दुनिया कहता था, ऐसी दुनिया जो हरेक के चेहरों पर खुशी लाती है। हयात वासे के साथ फ्रंट सीट पर बराजमान थी। पीछे हाजिक, बैनिश और आयत मौजूद थे। हयात जानबूझकर आयान को दूसरी गाड़ी में भिजवा चुकी थी, जिसमें उमैर के साथ वो फ्रंट सीट पर बैठा हानिया और अब्दुल्ला की बातें बददिली से सुन रहा था। वहां पहुंचकर सबसे पहले हयात ने आयान को मुक्का रसीक किया। ये किस खुशी में? वो घूरकर बोला, तुम्हारे बंदर होने की। हयात जुबान दिखाकर वासी के पास भाग गई। जानती थी जवाबन वो मारेगा नहीं, मगर घुरियों से नवाजेगा जरूर। वो सब मीठे पान खाने के बाद बैनिश और हानी की फरमाइश पर आइसक्रीम खाने आए थे। मुझे आइसक्रीम नहीं, फालूदा खाना है। हयात ने आइसक्रीम पार्लर में बैठे नया शोशा छोड़ा था। इसके नखरे, आयान नाक चढ़ाकर बोला। बंदर, तुम्हारे पैसों से नहीं खा रही। अल्लाह, मेरे पैसों पर ऐसा बुरा वक्त लाए बिना। उनकी नोक-झोंक के दौरान ही वासिफ ने ऑर्डर दे दिया था। सब अपनी अपनी बातों में मशगूल थे, कुछ सेल्फीज में और कुछ बातों में, और कुछ उनकी नोक-झोंक को कैमरे में कैद करने में। ये फरीजा बेनिश सर अंजाम दे रही थी। जरूरी है तस्वीर लेना भी। आईना गुजरे हुए लम्हे नहीं दिखाता। ए छिपकली, टेस्ट करवा। आयान ने आइसक्रीम खाते हुए हयात को कहा, जो फालूदे के साथ इंसाफ कर रही थी। खबरदार बंदर, जो तुमने अपनी गंदी नजरें मेरे मासूम फालूदे पा रखी तो। उसने फालूदे को चारों अतराफ से बाहों के घेरे में लिया। अल्लाह बख्शे तुम जैसी निधि देखो। अल्लाह नहीं बख्शना है सबको। बेशक, उनके दरमियान हर 2 सेकंड के बाद कोई नया मसला शुरू हो रहा था, जिसे वहां बैठे नुफूस टीवी पर लगी किसी फिल्म की तरह एंजॉय कर रहे थे। मुफ्त फिल्म। छिपकली, बात सुन, कुछ खेलते हैं क्या? उसने जवाबन कहा। ट्रूथ एंड डेयर्स, आयान बोला। यहां सड़कों पर? पागल कुत्ते ने काटा तुम्हें? हयात ने मुड़कर उसे देखा। मीर हाउस जौहर टाउन में वाक़या था। वो सब घर पहुंचकर गाड़ियां छोड़कर दोबारा वॉक करने निकले थे। रात के 10 बजे वो वॉक करने की बजाय शुगल मेला लगाने और गप्पे हाँकने निकले थे, जब आयान चलता हुआ हयात से बातें करने लगा। बीनिश और अब्दुल्ला व्लॉग बनाने में मसरूफ थे, ऐसे व्लॉग जिसे वो अपलोड नहीं थे करते, क्योंकि बीनिश और अब्दुल्ला का मानना था कि नजर लग जाएगी, इतने खूबसूरत तो थे वो। ओहो, हयात शाहिर, डर गई? आयान ने जानबूझकर उसे पंप किया। डरे मेरे दुश्मन। हयात ने भी ये बात सरता पैर आयान को देखते हुए कही थी। और मैं तुम्हारी बात क्यों कर मानूं? ये साबित करने के लिए कि तुम डरती नहीं हो। इट्स अ चैलेंज फॉर यू। ओके, चैलेंज एक्सेप्टेड। हयात ने सबको मनाया और सब उसी एरिया में मौजूद पार्क में घास पर दायरे की शक्ल में बैठ गए। पार्क में सफेद स्ट्रीट लाइट की रोशनी एक दूसरे के चेहरे देखने के लिए काफी थी। आयान ने आयत के हाथ से पानी की बोतल लेकर घास पर रख दी, जो कि निकलने से पहले नफीसा ने उन्हें पकड़ा दी थी। गैर इरादी तौर पर भी लड़कों लड़कियों की टीम बन चुकी थी। दायरे में एक तरफ वासिफ
عبداللہ، حاذق اور ایان موجود تھے، جبکہ دوسری جانب آیت، ہانی، بینش اور حیات تھے۔ عمیر صلح پسند سا بندہ تھا، تو وہ بوتل گھمانے کا فریضہ سر انجام دے رہا تھا۔ اوہ ہو، بوتل کا رخ حیات کی جانب تھا، اور یہی وہ نقط تھا جس کے لیے ایان نے گیم کھلینے کو بولا تھا۔ ٹروتھ اور ڈیئر؟ عمیر نے پوچھا۔ سب جانتے تھے کہ حیات کا جواب ڈیئر ہوگا، کیونکہ اسے پنگے لینے کا بہت شوق تھا۔ ٹروتھ؟ حیات نے سب کی امید کے برعکس جواب دیا تھا، اور ایان کو پلان کی نیا ڈوبتی ہوئی نظر آئی تھی۔ وہ تو یہ چاہتا تھا کہ حیات جب ڈیئر بولے گی تو اسے کوئی ایسا ڈیئر دے گا کہ اس کا بدلہ پورا ہو جائے گا، جو اس نے کھانے کے ٹیبل پر کیا تھا۔ خیر، اب کیا ہو سکتا تھا؟ وہ یہ تو بھول ہی گیا تھا کہ حیات کو لوگوں کی امید کے برعکس جانا بھی کتنا پسند تھا۔ زندگی میں کیا کیا کرنا چاہتی ہو؟ سوال عمیر کی طرف سے تھا۔ ہر وہ کام جسے عام لوگوں کو کرنے سے خوف آتا ہے۔ میں دنیا فتح نہیں کرنا چاہتی، مگر میں پہاڑوں پر چڑھ کر ان کی اونچائی سے دنیا کو دیکھنا چاہتی ہوں۔ میں ہواؤں میں اڑ کر پرندہ بننے کی فیلنگز کو انجوائے کرنا چاہتی ہوں۔ میں حد درجہ اونچائی سے کود کر موت کو چیلنج کرنا چاہتی ہوں۔ میں گہرے پانی کے نیچے جا کر آبی زندگی دیکھنا چاہتی ہوں۔ میں اپنے ہر خوف پر قابو پا کر دنیا کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں، حیات شاہیر بلوچ، کسی چیز سے نہیں ڈرتی۔ کسی چیز کا خوف اسے ہراساں نہیں کر سکتا، سوائے خوف خدا کے۔ حیات شاہیر کے دل میں کسی کا خوف نہیں ہے، وہ جذبات سے بھرپور آواز میں کہہ رہی تھی۔ یہ سن کر تو میری آنکھیں بھر آئیں، ایان نے ڈرامائی انداز سے کہا۔ حیات، جو بولتے بولتے کب سے گھاس نوچ رہی تھی، وہ ساری ایان کے سر پر پھینک تھی۔ گدھا! ایان کو ملنے والا نیا لقب سن کے سب کے کہکہوں نے فضا میں رس گھول دیا تھا۔ اب کی بار بوتل گھوم کر حاذق پر آ رکی۔ یہی وہ لمحہ تھا جس کے لیے حیات انتظار کر رہی تھی۔ ٹروتھ اور ڈیئر؟ عمیر نے پوچھا۔ ڈیئر، ڈیئر، ڈیئر۔ حیات دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی اور حاذق کا جواب سننے کی منتظر تھی، جس نے کچھ دیر سوچنے کے بعد جواب دیا، ڈیئر۔ اور بس یہیں حاذق نے غلطی کی تھی۔ اٹس ریونج ٹائم جانی، حیات نے آیت کے کان میں بہت دھیمی آواز سے کہا تھا، جس پر جواباً وہ مسکراہٹ دبا گئی۔ رولز کے مطابق حاذق کو ڈیئر میں دوں گی، حیات نے کہا تو سب نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ تو حاذق نواز میر، آپ کو کرنا یہ ہے کہ وہ جو سامنے گاڑی کھڑی ہے اس گھر کے سامنے، اس کی چھت پر چڑھنا ہے۔ بس یہ تو میرے بائیں پاؤں کا کھیل ہے، حاذق جوش سے کہہ کر اٹھنے لگا تو حیات کی آواز کانوں میں پڑی۔ اس کی چھت پر چڑھ کے ڈانس کرنا ہے، اس نے سکون سے کہا۔ اوہ چپکلی، وہ گاڑی ہماری نہیں ہے، پتہ نہیں کس کی کھڑی ہے، سیکیورٹی کو پتہ چل گیا تو باہر پھینک دینا ہے۔ ایان درمیان میں بولا تھا۔ ایان؟ حیات نے انگلی دکھائی۔ ہاں۔ جواباً وہ متوجہ ہوا کیونکہ وہ اس کا نام نہیں لیتی تھی سوائے ضروری کام کے۔ شٹ اپ! حیات نے خفکی سے کہہ کر حاذق کی طرف گردن گھمائی۔ سب مسکرانے لگے تھے اور وہ دانت کچکچا کر رہ گیا تھا۔ مگر حیات، ایان ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اگر ہانیہ نے کچھ کہنا چاہا، مگر آیات نے ٹوک دیا۔ تم زیادہ ایان کی چمچی نہ بنو، اپنی ٹیم کی ہو اس لیے تم سے بدلہ نہیں لے رہے۔ آیت نے حیات کے کچھ کہنے سے پہلے ہی ہانیہ کو چپ کروا دیا تھا۔ اٹھو، سوچ کہہ رہے ہو؟ واصف نے بھی حاذق کو اٹھانا چاہا۔ یار واصف بھائی، آپ سائیڈ نہ بدلا کریں، حاذق نے مجبوراً اٹھتے ہوئے کہا، کیونکہ میر خاندان نے ہارنا نہیں سیکھا تھا۔ گانا میری پسند کا ہوگا۔ بینش، جو ان سب کی ویڈیوز بنانے میں مصروف تھی، فوراً بولی اور آیت کا موبائل جھپٹا تاکہ اس کے موبائل پر ویڈیو بنا سکے اور اپنے موبائل پر گانا لگا سکے۔ لو جی، چھپکلی کی چمچی۔ حاذق نے بینش کو گھورا اور چلتا ہوا گاڑی کے پاس پہنچا۔ ادھر ادھر دیکھ کر گاڑی کی چھت پہ چڑھ کر کھڑا ہو گیا۔ رات کا وقت تھا، اس لیے ارد گرد اکا دکا لوگ تھے۔ حاذق جیسے ہی کھڑا ہوا، بینش نے آل از ویل سانگ لگا دیا۔ حاذق نے دانت پیسے۔ اٹس یور ہیڈ ایک، بینش نے اطمینان سے جواب دیا اور دوبارہ ویڈیو بنانے میں مصروف ہو گئی۔ وہ بھی گانے کی دھن کے ساتھ ساتھ ڈانس کرنے لگا اور سب اسے دیکھ کر ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہے تھے۔ گاڑی جس گھر کے سامنے کھڑی تھی، وہاں سے اچانک ایک آدمی کڑے تیوروں کے ساتھ نمودار ہوا۔ یقیناً وہ بھی شور کی آواز سن کر باہر نکلا تھا اور اپنی گاڑی کا یہ حال دیکھ کر غصے میں لال پیلا ہو گیا تھا۔ بھاگ حاذق! ایان چلایا اور خود ہی بھاگنے لگا۔ حاذق نے ایک جست لگائی اور گاڑی سے اتر کر بھاگنے لگا۔ ان کو بھاگتا دیکھ کر سب باری باری بھاگنے لگے اور بھاگتے بھاگتے اپنے گھر کے سامنے پہنچے۔ چوکیدار نے دور سے انہیں بھاگتے ہوئے آتا دیکھ کر اور واصف کے دور سے کیے اشارے پر گیٹ کھول دیا تھا۔
वो सीधा घर में दाखिल हुए थे और दरवाज़ा बंद कर दिया। एक साथ वो लॉन में सांस लेने के लिए बैठे और फिर पागलों की तरह हंस हंस कर लोटपोट होते हुए वहीं घास पर ही लेट गए। यार हाजी, वैसे तेरा डांस बड़ा ही फजूल था, उमैर ने हंसते हंसते कहा, जिस पर सब दोबारा हंसने लगे। सलाम करो मुझे जो ऐसे गाने पर इतनी थोड़ी जगह पर डांस कर लिया। हाजिक ने जवाबन कहा, अगली बार तुम्हें सड़क पर करवाऊंगी, खुली जगह। हयात ने कहा तो हाजिक को कुछ याद आया और वो उठकर बैठ गया। हयात, मेरी तौबा यार, तुम्हारे दिमाग में ऐसे आइडियाज आते कहां से हैं? वो संजीदगी से बोला, जिस पर आयान ने जवाबन कहा, हयात के पास दिमाग भी है? ओह माय गॉड! हयात, जो आयान के ड्रामे कब से बर्दाश्त कर रही थी, उठी और एक जोरदार मुक्का आयान के पेट में रसीद किया और अंदर की तरफ भाग गई। आहा, चुड़ैल ना वो तो। आयान पेट पर हाथ रखकर कर रहा और सब दोनों की लड़ाइयों पर दिल खोलकर हंसने लगे। जिंदगी आजमाइशों का समंदर है, कभी बेतहाशा गेकर आजमाया जाता है तो कभी लेकर आजमाया जाता है। बंदर, मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूं अगर तुमने दोबारा मेरे पास्ते पर हाथ डालने की गलती की। हयात बैठी पास्ता खाने के साथ साथ आयत से गप्पों में मसरूफ थी। आयान को भी सुकून चाहिए था, इसलिए हयात को तंग करने की गरज से उसके पास्ते से चम्मच भर रहा था। हे नाइस ट्राई, आयान ने कहते साथ ही खड़ा होकर पास्ते की बाउल से चम्मच भरा। हयात तिल मिलाकर रह गई और बाउल इसे पकड़ाकर कमरे से वॉकआउट कर गई। वो सब अब आयत के कमरे में डेरा जमाकर बैठे थे। हयात और आयत बातों में मसरूफ थीं और आयान और हाजिक उमैर के साथ मुख्तलिफ टॉपिक्स पर डिस्कशन कर रहे थे, जबकि हानिया, अब्दुल्ला और वासिफ आराम का कहकर चले गए थे और यहाँ हयात और आयान की नोकझोंक फिर शुरू हो गई थी। रात का 1 बज गया, सोना नहीं है क्या? हानिया कमरे में दाखिल हुई और उसी वक्त हयात कमरे से बाहर निकली थी। इसे क्या हुआ? हानी ने अयान को देखते हुए पूछा। मुझे क्या मालूम? अयान ने कंधे उचकाए और लाइल्मी का इजहार किया। मैं बताऊं अयान, तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना भाड़ में जाओ तुम। हयात को कुछ समझ न आया और उठकर हयात के पास चल दी। हानिया फौरन अयान के बराबर जाकर बैठ गई, जो दोबारा उमैर और हाजिक की तरफ मुतवज्जो हो चुका था और वक्फे वक्फे से पास्ता भी खा रहा था। हयात जानी, क्या हो गया है? तुम्हें पता भी है उसका, फिर भी नाराज होती हो? आयत ने हयात को पीछे से ही बाहों में भरते हुए कहा। यार, मुझे एक कत्ल माफ होता तो मैं तुम्हारे उस छछूंदर भाई का करती। हयात नाराज होकर टेरेस पे आ गई थी। आयत के सामने चिढ़ के बोली, अच्छा जाने दे, हम बदला लेंगे उससे। आयत के कहने पर हयात की आंखें चमकी। हाँ आयत, इस बार कुछ हटके करेंगे। वो खुशी से चहकी थी। ये एहसास ही कितना खूबसूरत लग रहा था जो आयान को तंग करने के तसव्वुर से मिल रहा था उसे। वैसे तुमने हाजी के साथ बहुत अच्छा किया, बड़ा मजा आया कसमें। उसका डांस तौबा भूलने से नहीं भूलता। आयत हंस हंस कर दोहरी हो रही थी। यही तो था उनका खुशियों से भरा जहान। एक को तंग करना, फिर बदला लेना, फिर मजा करना, हर पंगा लेना, हर चीज में अपनी टांग घुसाना। ये बदला था वो पटाखों वाली हरकत का। हयात भी फातेहाना नजरों से देखते हुए बोली, चलो छत पर चले, मौसम कितना प्यारा हो रहा है, हवा चल रही है, चलो ना। वो अभी टेरेस पर खड़े होकर बातें ही कर रहे थे कि हयात ने मौसम के बदलते तेवर को देखकर आयत को कहा और खींचने लगी। हयात यारा, टाइम देख, मम्मा को पता चल गया तो डांटेंगी। आयत मिनमिनाई। कुछ नहीं कहती खाला, फजूल में बदनाम किया हुआ है तुमने। हयात उसे खींचकर छत पर ले गई। आसमान ने स्याही की गहरी चादर ओढ़ी हुई थी। अप्रैल का महीना था और ऐसे में ठंडी हवा दिल को भली मालूम होती थी। ओहो, तो चुड़ैलें यहाँ जन्नात से मुलाकात करने आई हैं। अभी उसने मौसम का लुत्फ लिया ही कहाँ था जब जन्नात के सरदार की उसके असिस्टेंट के साथ एंट्री हुई, मतलब आयान और हाजिक की। पीछे पूरा टोला भी हाजिर हुआ था। वो सख्त बदमजा हुई। उफ उफ, तुम्हें सकून नहीं है? जन्नात के सरदार? हयात चिढ़कर बोली। वो थोड़ी देर मौसम को एंजॉय करना चाहती थी। बारिश बरसने को थी मगर बादल भी जिद में आकर पानी को जमीन पर उतारना नहीं चाहते थे। गाइस, क्यों ना मिलके मौसम एंजॉय करें, और रत जगह भी। सोने तो तुम लोग वैसे भी नहीं लगे, तुम मिलकर ही मजे कर लेते हैं, क्या ख्याल है? हानी ने अपना प्लान बताया। बहुत फजूल है, तुम्हारी तरह। हाजिक ने बहन को चढ़ाया। मैं तो जा रहा हूं सोने, आजकल वैसे भी यूनी का शेड्यूल बहुत टाइट चल रहा है। उमैर अंगड़ाई लेते हुए बोला। यार, मैं भी सोने जा रहा हूं। हाजी भी उठते हुए बोला। दोनों नीचे चल दिए। बूढ़ी रूहें, आयत ने नाक सुकोड़ा। आयत और हानिया आयान से कोई बात कर रही थीं और वो इन सब से बेनियाज आंखें बंद किए हवा की सरगोशियां सुन रही थी।
اس کے بھورے بال اڑ کر اس کے چہرے کا طواف کر رہے تھے۔ آیان کی اچانک اس پر نظر پڑی تو دل نے ایک بیٹ مس کی اور سانس ایک لمحے کو تھمی۔ وہ اس خوبصورت منظر کو مکمل کر رہی تھی۔ اس نے فوراً اپنے ہی خیال پہ سر جھٹکا اور حیران بھی ہوا اپنی سوچ پر۔ کشمکش میں مبتلا وہ وہاں سے نکل گیا۔ ہانی، حیات اور آیت بھی کافی دیر باتوں میں مگن رہے، پھر 2:30 کے قریب اپنے کمروں میں چل دیے۔ صبح ناشتے کے بعد واصف اور عمیر جب سب کو گھمانے کے لیے لے جانے لگے تو حیات اور آیت کے اصرار پر گھر کے سب بڑے بھی تیار ہو کر جانے کے لیے مان گئے۔ حیات کو لاڈ اٹھوانا بے حد پسند تھا۔ سب ناشتے کے میز پر ڈسکشن کے بعد اپنے اپنے کمروں میں تیار ہونے کو چل دیے۔ حیات نے بلیک جینز کے ساتھ لائٹ پنک ٹاپ پہنا تھا اور گلے میں سٹالر ہمیشہ کی طرح لاپرواہ انداز میں ڈال دیا تھا۔ چہرے پر بالوں کی 2 آوارہ لٹیں گھوم رہی تھیں اور باقی کے بال سختی سے ہائی ٹیل میں بند تھے۔ آیت نے بلیو جینز کے ساتھ وائٹ شارٹ فراک پہنا ہوا تھا اور گلے میں سٹالر اچھے سے سیٹ تھا۔ حیات کے کہنے پر آیت نے بھی ہائی ٹیل کر لی تھی۔ دونوں کا چہرہ میک اپ سے پاک تھا۔ ہانیہ ان کے برعکس کافی سٹائلش سی ریڈ ٹی شرٹ کے ساتھ بلیک جینز پہنے، سٹالر سے بے نیاز اور میک اپ سے لپٹے چہرے میں تیار کھڑی تھی۔ جب وہ تینوں نیچے آئی تو عبداللہ، حاذق، عمیر، بینش اور آیان تیار کھڑے تھے۔ حاذق بلیو جینز پر نیوی بلیو ٹی شرٹ پہنے ہوئے تھا، جبکہ آیان کو دیکھ کر حیات کی آنکھیں پھٹی تھیں اور ایسا ہی حال آیان کا بھی تھا۔ دونوں کے شاکی چہرے دیکھ کر سب کی ہنسی نکلی تھی، کیونکہ آیان اور حیات کی میچنگ ہو گئی تھی۔ آیان لائٹ پنک ڈریس شرٹ کے ساتھ بلیک جینز پہنے، گہری کالی آنکھوں کو چشمے کے پیچھے چھپائے کھڑا تھا۔ ٹائم کم ہونے کی وجہ سے انہوں نے ایک دوسرے کو کھا جانے والی نظروں سے گھورا تھا۔ اس سادگی پہ کون نمبر جائے اے خدا، لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں۔ ناشتے کی ٹیبل پر ہی ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ ینگ جنریشن کی گاڑیاں الگ ہوں گی اور اولڈ جنریشن کی الگ، اور ایسا حاذق نے کروایا تھا۔ افتخار ہاؤس کے وسیع گیٹ سے پہلی گاڑی واصف کی نکلی تھی، جس کی فرنٹ سیٹ پہ حاذق، پیچھے آیان، حیات اور آیت تھے۔ دوسری گاڑی عمیر کی نکلی تھی، جس کی فرنٹ سیٹ پر افتخار میر براجمان تھے، پیچھے بینش، عبداللہ اور ہانی ولاگ بنانے میں مصروف تھے۔ تیسری گاڑی نواز میر، حاذق اور ہانی کے والد کی نکلی تھی، جس کی فرنٹ سیٹ پہ ان کی زوجہ سامیہ بیٹھی تھیں، پیچھے سعدیہ بیگم اور نفیسہ بیگم بیٹھی تھیں۔ افتخار ہاؤس سے نکل کر وہ سب لاہور میں موجود سفاری پارک آئے تھے۔ پورا دن وہاں گھومنے پھرنے اور ہنسی مذاق کے ساتھ ساتھ بیش بہا تصاویر لینے کے بعد واصف سب کو 4 بجے کے قریب لنچ پر لے گیا۔ نہایت اچھے ماحول میں بیٹھ کر کھانا کھایا گیا۔ مردوں کے درمیان پھر سے سیاست اور بزنس چھڑ چکا تھا، جس میں گاہے بگاہے عمیر بھی انوالو ہو جاتا۔ بچہ پارٹی حیات اور ایان کی مسلسل ہوتی نوک جھوک کو سینما میں لگی پکچر کی طرح انجوائے کرتے ہوئے کھانا کھا رہے تھے۔ میری بات سن لیں، میں فالودہ کھائے بغیر نہیں جانے والی۔ عمیر نے جب بتایا کہ وہ لوگ یہیں سے سیدھا گھر جانے والے ہیں تو حیات نے فوراً اپنے نہ جانے کی وجہ پیش کی۔ لو، کتنا کھاتی ہو تم؟ ایان نے ٹانگ اڑانا اپنا حق سمجھا۔ بکو مت، وہ چبا کر بولی۔ حیات، کل تم تینوں نے بھی اسکول جانا ہے اور میں نے یونی، تو چلتے ہیں، عمیر نے پچکارتے ہوئے کہا۔ یار بھائی، حیات نے بے بسی سے عمیر کو دیکھا اور پھر آیت کو، جس کا منہ بھی لٹکا ہوا تھا۔ کچھ دیر بعد شاہیر ولا والے واپسی کے لیے نکل گئے اور افتخار ہاؤس والے بھی گھر کو لوٹے۔ اچھا وقت تھا جو گزر گیا۔ اللہ دے کر بھی آزماتا ہے اور لے کر بھی۔ دے کر آزمائش چل رہی تھی، جب لے لیا جائے گا تو وہ آزمائش کیسی ہوگی؟ صبر ہوگا، شکر ہوگا، آنسو ہوں گے، ہجر ہوگا، دل ٹوٹیں گے، جڑیں گے کیسے پھر؟ وہ آ کر فوراً جو سو ہونا گئی ہے تھی۔ وہ تو ہو کر رہے گا۔ رات کو قریباً 10 بجے کے قریب اس کی آنکھ پیاس کی وجہ سے کھلی تھی۔ بینش بھی بائیں طرف گھوڑے گدھے بیچ کے سو رہی تھی۔ ٹیبل پہ موجود پانی کی بوتل میں پانی گرم دیکھ کے حیات کچن میں ٹھنڈا پانی پینے کی غرض سے گئی تھی۔ فریج کھول کر ٹھنڈا پانی گٹا گٹ پی لیا۔ وہ واپس کمرے میں جا رہی تھی جب ماسٹر بیڈ روم سے سعدیہ بیگم کی پریشان سی آواز سنائی دی۔ وہ یقیناً شاہر بلوچ سے فون پر کوئی بات کر رہی تھیں اور کسی بات پر پریشان تھیں۔ دروازہ بند ہونے کی وجہ سے حیات بات نہ سمجھ سکی، مگر اتنا تو اندازہ ہو ہی گیا تھا کہ کچھ غلط ہے۔ وہ کمرے میں آ کر کچھ دیر سوچتی رہی کہ ماں سے بات کر کے پوچھنا چاہیے کہ نہیں۔ بالآخر وہ کتابوں میں سر دے کر بیٹھ گئی، مگر سوچیں پلٹ پلٹ ماں کی طرف جا رہی تھیں۔ وہ سب سوچوں کو جھٹک کر پڑھائی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اور ہم ضرور بالضرور تمہیں آزمائیں گے،
کچھ خوف اور بھوک سے اور کچھ مالوں اور جانوں اور پھلوں کے نقصان سے۔ القرآن 155۔ وہ کافی دیر سے چت لیٹا چھت کو تک رہا تھا۔ جب سے آیا تھا وہ سوچوں میں گم تھا، اور سوچوں کا محور وہ ایک ذات تھی جو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ وہ بار بار اپنی سوچ کو جھٹکتا، مگر سوچوں کی کوئی نہ کوئی کڑی اسی سے جڑ جاتی۔ بار بار وہ منظر آنکھوں کے سامنے لہراتا جب اس کے ہوا میں اڑتے بھورے بال ذہن کے پردے پہ ایک شعر لہرایا۔ رخے یار پہ زلفیں یوں پھسل رہی ہیں گویا، کبھی دن نکل رہا ہے کبھی رات ڈھل رہی ہے۔ استغفر اللہ، عجیب ہوں میں بھی، اس چپکلی کو تو میں کبھی منہ نہ لگاؤں، کچھ بھی سوچی جا رہا ہوں۔ اٹھ آیان، کچھ پڑھ لے، تیرے گولز بہت بڑے ہیں۔ وہ خود کو کوستے ہوئے اور ہر خیال کو اپنے ذہن سے جھٹک کے اٹھ کھڑا ہوا اور کتابوں میں سر دے دیا۔ یہ منظر تھا کینٹین میں بیٹھے ان بیک بینچرز کے گروپ کا جو فی الوقت کھانے میں مصروف تھیں۔ حیات نے ان کے کہنے پر بریانی اور کولڈ ڈرنکس پر ہی انہیں ترکا دیا تھا۔ اللہ تمہیں مزید کامیابی عطا کرے اور ہمیں اس طریقے کی بڑی ٹریٹس کھانے کو ملیں، علیزے نے شوخی سے کہا تو ماہا نے اس کا ساتھ دیا۔ آمین ثم آمین۔ کیا ہوا حیا، اداس لگ رہی ہو؟ لاریب جواباً حیات کو خاموش دیکھا تو استفسار کیا۔ یار، ہم سب اس اسکول سے جانے والے ہیں، 2 ماہ بعد ہمارے پیپرز ہیں، اس کے مطابق یہ میری کینیڈ میں آخری سپیچ تھی۔ حیات افسردگی سے بولی تو سب کے چہرے بجھ گئے۔ ہاں یار، پتہ نہیں کون کہاں پہنچے گا، کون کس فیلڈ میں ہوگا۔ لاریب نے بھی بریانی سے ہاتھ روک کر کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھتے ہوئے کہا، مگر پلیز ہم چاروں رابطے میں رہیں گے ایک دوسرے کے ساتھ۔ ماہا بھی سیریس ہوئی، مگر علیزے کی رگوں میں سیریس ہونے والا خون تھا ہی نہیں۔ اوہو بس کر دو، ابھی ہیں 2 ماہ پیپرز میں، مرور نہیں رہے، ہم اسی شہر میں ہوں گے۔ یہ کہہ کر علیزے دوبارہ بریانی کے ساتھ انصاف کرنے لگیں، اور وہ تینوں بھی ادھر ادھر کی باتوں میں مشغول ہو گئیں۔ وقت گزر رہا تھا رفتہ رفتہ۔ 2 ہفتوں بعد حیات کے پیپرز تھے اور چند دنوں تک انہیں فری کر دیا جانا تھا۔ اسکول میں پری بورڈ چل رہے تھے اور ہر طرف پڑھائی کے ماحول کا راج تھا۔ بیک بینچرز کا ٹولہ میتھس کے پیپر کے بعد آ کر گراؤنڈ کے چھاؤں والے حصے میں آ کر بیٹھ گیا تھا۔ اپریل کا اختتام ہونے کو تھا اور مئی کے وسط میں ان کے پیپرز تھے۔ شکر، میتھس کا پیپر تو ہوا، سر پر لٹکی تلوار تھا یہ۔ حیات نے باقاعدہ دونوں ہاتھ دھوا کی صورت چہرے پہ پھیرتے ہوئے شکر ادا کیا اور اپنی ہائی ٹیل کو عادتاً ہاتھوں سے مزید کسا۔ جاؤ یار، اتنے مزے کا ہوتا ہے میتھس، میرا تو فیورٹ ہے، یاد کچھ نہیں کرنا پڑتا۔ لاریب کیسے اپنے فیورٹ سبجیکٹ کو ڈیفینڈ نہ کرتی؟ لاریب کا تو فیورٹ تھا شروع سے، البتہ حیات کے ہمیشہ سر کا درد رہا تھا میتھس۔ کھا کر دیکھا ہے تم نے؟ اتنا مزے کا ہوتا ہے میتھس۔ حیات نے باقاعدہ چڑھتے ہوئے لاریب کی نقل اتاری۔ علیزے، ماہا اور لاریب ہنس دیں اور کل کے آخری پیپر کے حوالے سے ڈسکشن کرنے لگی۔ آیان، فضول کے شوق کیوں پالیں؟ آرام سے گریجویشن کر کے تایابو کا بزنس سنبھالنا۔ وہ میرے باپ کا بزنس ہے اور میرے بھائی نے بہت محنت سے اسے پھیلایا ہے۔ میں خود سے کچھ کرنا چاہتا ہوں، پکی پکائی کھیر کھانے والوں میں سے نہیں ہوں میں۔ اور حاذق، آخری بار کہہ رہا ہوں، میرے شوق کو فضول مت کہنا، ورنہ تمہارا منہ ہوگا اور میرا ہاتھ۔ آیان نے ٹھنڈے لہجے میں جواباً کہا، وہ بھی روز روز کی بکواس سے تنگ آ چکا تھا۔ حاذق نے اس کے سرد لہجے کو نظروں میں رکھتے ہوئے وہاں سے جانے میں غنیمت جانی۔ دیکھتے ہیں زندگی ایان افتخار میر کو کس مقام پر لے کر جائے گی، کیونکہ جس کے خواب جتنے بڑے ہوں اسے اس کی اتنی ہی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ عجیب بات ہے نا کہ انسان صرف اپنے خوابوں کی قیمت چکاتا ہے۔ اگر انسان بڑے خواب دیکھ سکتا ہے تو وہ بڑی قیمتیں ادا کرنے کا حوصلہ بھی رکھتا ہے۔ مئی کا مہینہ مکمل ہوا تو حیات اور آیت کے پیپرز بھی اختتام کو پہنچے۔ پیپرز کا دورانیہ ہر اسٹوڈنٹ کا سب سے ناپسندیدہ دورانیہ ہوتا ہے۔ اب آگے کیا کرنا ہے میرے بیٹے نے؟ کچھ سوچا آپ نے؟ شاہیر بلوچ ویڈیو کال پر اپنی لاڈلی سے باتوں میں مصروف تھے، جو تھوڑی دیر پہلے اپنا آخری پرچہ دے کر آئی تھی۔ آپ آئیں گے تو ڈیسائیڈ کروں گی، حیات نے آڑو کو دانتوں سے کاٹتے ہوئے کہا، جو بات کرنے کے ساتھ ساتھ کھا بھی رہی تھی۔ وہ فیروزی شارٹ فراک کے ساتھ بلو جینز پہنے، دوپٹے کو ہمیشہ کی طرح لاپرواہی سے گلے میں ڈالے اپنے کمرے کے صوفے پہ بیٹھی تھی۔ ہاں انشاءاللہ، اب کچھ ہی دنوں تک آ رہا ہوں۔ شاہیر نے محبت سے بیٹی کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ خوشی سے اچھلی۔ واقعی بابا؟ اوف، مجھ سے انتظار نہیں ہو رہا، جلدی سے آ جائیں آپ پاکستان۔
बेटी के बच्चों के ऐसे अंदाज पे वो खुलकर हंसे थे। शाहिर साहब, मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ। हयात हमेशा बाप और माँ को उनके नामों से पुकारती थी, और बाबा या मामा वो सिर्फ एक्साइटमेंट में या बात मनवाने के लिए कहती थी। वो काफी देर बाप का सर खाती रही और उनसे बात करके घोड़े गधे बेचकर सो गई। अब तो रूटीन खराब होनी थी, छुट्टियां और आज़ादी की छुट्टियां। जो कहते हैं कि स्कूल लाइफ से निकल आओ, आगे सुकून ही सुकून है, तो ऐसे लोगों को गन पॉइंट पर पूछना चाहिए कि हाँ भाई बोल, स्कूल लाइफ वाला सुकून कहाँ गया हमारा? मामा, मामा। उसने सुबह सुबह ही घर में ऊधम मचा दिया था। क्या हो गया हयात आपी? क्यों आपको हमारे मासूम कानों पर तरस नहीं आता? अब्दुल्ला और बैनिश नाश्ते की टेबल पर स्कूल यूनिफॉर्म पहने नजर आ रहे थे जब भागते हुए हयात जीने उतरी और साथ ही साथ चीखती दिखाई दी। वो मुंह हाथ धोए कल वाले फिरोजी फ्रॉक में ही मलबूस थी। बको मत। हयात उनको घूर कर किचन में लपकी जहां सादिया हयात की मुंतजर थीं, क्योंकि वो उसकी चीखती हुई आवाज सुन चुकी थीं। मामा, आपको पता है हमारी फेयरवेल है और हमें इनविटेशन भी आ गया है। उफ मामा, मैं बहुत एक्साइटेड हूं। अच्छा जी, फ्रेश होकर नाश्ता कर लो, फिर करते हैं बात इस बारे में। वो उसके सर पे चपत रसीद करते हुए बोलीं और उसे भेजकर जरीना के साथ नाश्ता बनाने में मसरूफ हो गईं। पता नहीं कब बड़ी होगी ये लड़की, कब आएगी इसे भी अकल। हर माँ की तरह सादिया बेगम के दिल से भी यही बात निकली थी। कोई ये क्यों नहीं समझता कि अकल तो इंसान को वक्त देता है, और अच्छा वक्त नहीं, बुरा वक्त। तो क्या बड़ा होने के लिए वक्त की ठोकर लाजिम होती है? क्यों इंसान खुद ही नहीं समझ जाता? क्यों वक्त को अपना वर्ष दिखाना पड़ता है? आज इनकी फेयरवेल थी। फेयरवेल ऐसा मौका होता है जहां इंसान को समझ नहीं आता कि वो खुश हो या दुखी, क्योंकि जिंदगी की किताब का एक बाब मुकम्मल हो जाता है और एक नया बाब शुरू। इंसान समझ नहीं सकता कि वो नए खुलने वाले बाब के लिए खुश हो या पिछले बाब के अधूरे रह जाने वाले किरदारों पे गमज़दा। हयात जब स्कूल में दाखिल हुई तो दिल को अजीब सी वीरानी ने घेर लिया। उसे मोहब्बत थी उस जगह से जिसके चप्पे चप्पे में उसकी अपनी दोस्तों के साथ यादें थीं। यार, मैं पहले ही बता रही हूं, कोई रोए मत, क्योंकि फिर मुझे भी अगर रोना आ गया तो मेरा मस्कारा खराब हो जाना है। अलीज़े अपनी अजली बेनियाजी और शरारतीपन से बोली थी। सबसे पहले इसी ने रोना है। हयात जानती थी अलीज़े को, इसीलिए माह के कान में बोली। और वो ही हुआ। फंक्शन के इख्तिताम पर अलीज़े के आंसू बरसात का काम कर रहे थे।